میں گزارش کر رہا ہوں نوحہ خوانی کے لیے جناب محترم نایاب بلیاوی صاحب سے. جو نوحہ پڑھیں گے آپ حضرات کھڑے ہو جائیے, پرسا دیجئے شہزادی کونین کو ان کے ماہ پاروں کا پرسا ہے, آخری پرسا, کھڑے ہو جائیے استقبال ایام عزا, پرسا دیجئے شہزادی کونین کو. بہت ہی پردرد بیان استقبال عزا کے حوالے سے چند شعر پیش کرتا ہوں, اس بات کو جوڑتے ہوئے کہ شام غریباں کے اس ہنگام میں جب بچی کو پانی کا کوزہ ملا تو میدان کی طرف جانے لگی, جناب زینب نے فرمایا اے سکینہ تو کس طرف جاتی ہو؟ کہا کہ پھوپھی اماں مجھ سے تو زیادہ پیاسا میرا بھیا علی اصغر تھا. یہاں سے پیاس کی بات نمایاں ہوتی ہے, اور میں اس جناب سکینہ سے جوڑتے ہوئے اپنی بات کہتا ہوں. کہتی ہے رو رو بالی سکینہ اے میرے امو آ جاؤ, اب نہ کروں گی پیاس کا شکوا اے میرے امو آ جاؤ, غم سے کمل بابا کی ہے ٹوٹی لاش جبا اور اس پہ ضعیفی کیسے اٹھے گا بھائی کلاشا اے میرے امو آ جاؤ, اب نہ کروں گی کانوں سے میرے خون ہے بہتا, چوٹ سے میرا سرخ ہے چہرہ, شمرو نے مارا ایسا تماچا اے میرے امو, شام غریب آئی ہوئی ہے غم کی سیاہی چھائی ہوئی ہے, کون بچائے جلتا ہے خیمہ اے میرے امو آ جاؤ, اب نہ کروں گی. آخری بند دوستوں, اور جناب سکینہ کی بے بسی مراد ہمائی. ایک رسل اور بارہ گلے ہیں رسی سے مجھ کو باندھ چلے ہیں, کیسے بتاؤں کتنی ہے ایزا اے میرے امو آ جاؤ, ہائے میرا بیمار برادر زوف سے جب گرتا ہے زمین پر پڑتا ہے اس کی پشت پہ درات اے میرے امو آ جاؤ, غم سے بھرا نایاب کا نوحہ کر گیا ایک کوہرام صبر پاپ, خیمہ شہ پہ کون دے پہرا اے میرے امو آ جاؤ, اب نہ کروں گی. ماتم حسین
السلام السلام عليك يا عبد الله وعلى الأرواح التي حلت بفنائك ونخب ونخد برحلك عليك مني سلام الله أبدا ما بقيت وبقي الليل والنهار ولا جعله الله آخر العهد مني لزيارتكم السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين السلام عليكم جميعا ورحمة الله وبركاته اللهم صل على محمد وعلى